اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياه الدنيا بالاخره ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل او يغلب فسوف نؤتيه اجرا عظيما وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين الذين يقولون ربنا اخرجنا من هذه القريه الظالم اهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا "الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله، والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان، إن كيد الشيطان كان ضعيفا". صدق الله العظيم. جهاد في سبيل الله. اللہ کے رستے میں نکلنے لڑنے کے حوالہ سے گزشتہ زیر درس آیات مبارکہ میں منافقین کا طرز عمل ذکر ہوا یہ راہ خدا میں لڑنے سے ہچکچاتے ہچکچاتے تھے بہانے تراشتے تھے پیچھے ہٹتے تھے جبکہ جو آیات طیبات آج تلاوت کی گئی ہے ان میں مخلصین صحابہ کرام اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وفاداروں اور جانساروں کا تذکرہ ہے چنانچہ ارشاد فرمایا فَلْيُقَاتِلْ فی سَبِيلِ اللہ الَّذِينَ یشرون الْحَيَاةَ دنیا بِالْآخِرَةِ صحابہ کرام مخلصین ایمان والے اللہ کے پاک پیغمبر کے وفادارو و جانسار یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنی دنیا بیچ کر آخرت خرید لی ہے دنیا میں ان کے ساتھ جو ہو سو ہو انہیں پرواہ نہیں انہوں نے اپنی آخرت بنانی ہے ایسے لوگ جنہوں نے آخرت بنانے کے لیے اپنی دنیا بیچ دی آج کے لفظ بولے تو دنیا کو لات مار دی یہ اللہ کے رستے میں جہاد کرے فِي سَبِيلِ اللَّهِ اللہ أَوْ يَغْلِبْ فَسَوْفَ ہے اجرن عَظِيمًا یہ اللہ کے رستے میں جہاد کریں اللہ کے رستے میں لڑیں نکلیں جان ہتھیلی پر رکھیں پھر نتیجہ جو بھی ہو اس کی پرواہ نہ کریں شہید ہو جائیں یا پھر فاتح بن کر واپس لوٹیں غازی بن کر گھروں کو آئے بہر صورت بہر صورت فسو فنوتی ہے اجرن عظیمہ ہم انہیں بڑے اجر سے نوازیں گے یہ کامیاب ہی کامیاب ہیں فتح اور شکست ہوگی اور لوگوں کے لیے یہ میدان جہاد میں کام آ جائیں جان سے ہاتھ دو بیٹھے تب بھی کامیاب اور فاتح بن کر لوٹے تب بھی کامیاب اس شرط پہ کھیلوں گی پیا پیار کی بازی جیتوں تو تجھے پاؤں ہاروں تو پیا تیری ان ایمان والوں کے لیے ہار کسی صورت بھی نہیں جس نے اللہ کی رضا کو پا لیا اس نے سب کچھ پا لیا پھر ارشاد فرمایا وہ مالکم لا تو قاتل سبیل اللہ جہاد کا مقصد غلبہ دین ہے حفاظت دین ہے مظلوموں کو کافروں کے ظلم سے بچانا ہے یہ بھی تو دیکھیں کہ ایمان والے مرد اور عورتیں کمزور لوگ وہ مجاہدین کی راہ دیکھ رہے ہیں ایسی صورت میں کیا ہو گیا تمہیں کہ تم اللہ کے رستے میں لڑنے کے لیے نہیں نکلتے من الرجال والنساء والولدان الزین یقول کمزور لوگ مرد عورتیں بوڑھے بچے یہ دعائیں کر رہے ہیں تمہاری راہ دیکھ رہے ہیں معاملہ یہ ہوا کہ مکہ المکرمہ میں جو مسلمان رہ گئے تھے ہجرت نہیں کر سکے تھے کفار نے ان کا جینا دوبر کر رکھا تھا ان کا جینا حرام کر رکھا تھا وہ ہاتھ اٹھا اٹھا کر دعائیں کرتے تھے ربنا اخرجنا من هذه القريه الظالم اهلها اللہ اس ظالموں کی بستی سے ہمیں نکال دیں اللہ ان ظالموں سے ہماری جان چڑا دیں وج اللہ مل کا ولی وجالہ ملدن کا نصیرہ اللہ اپنی جانب سے ہمیں کوئی حامی بھیج دے مددگار بھیج دے ایمان والوں کو ہمت جرت دے دے کہ وہ ہم مظلوموں کو ان ظالموں کے چنگل سے نکالے ان ظالموں کے چنگل سے نکالے آخری آیت شریفہ میں لب و لہجہ اور فیصلہ کن ہے ارشاد فرمایا اللہ دینا فی سبھی اللہ ایک ہے ایمان والے یہ اللہ کے رستے میں نکلتے ہتھیار اٹھاتے لڑتے جان ہتھیلیوں پر رکھتے ان کا رستہ اللہ کا رستہ ہے اپنی ذات نہیں کنبا برادری نہیں نام و نمود نمائش نہیں یہ اللہ کے لیے نکلتے اللہ کے لیے لڑتے ان کا جہاد اللہ کے حکم پر یہ اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے پابند ہیں ایسے نہیں جیسے عموماً لوگ لڑتے ہیں اپنی ذات کمبا برادری کے لیے ایسے نہیں اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کے پابند یہ مجاہدین فی سبیل اللہ ہیں ولدینکر قاتل فی صبیل قاعت اور کافر لوگ یہ لڑتے ہیں شیاطین کے رستے میں اپنی ذات کے لیے بھی اپنے مفادات کے لیے بھی مال ہتھیانے کے لیے بھی ظلم کرنے کے لیے بھی یہ شیطان کے مختلف رستے اور مختلف صورتیں ہیں اب فرق ہو گیا جہاد فی سبیل اللہ والے اللہ کے لیے نکلتے اللہ کے حکم پر نکلتے ان کا جہاد ان اصولوں کا پابند جو اللہ اور اس کے رسول نے طے کر دیے اور کافر لوگ شیطان جس رستے پر چلائے اسی پر نکل پڑتے ظلم کے رستے پر چلائے تب فقاتلو اولیاء الشیطان حکم ہوا کہ مجاہدین فی سبیل اللہ اللہ کے رستے میں نکلنے والو لڑنے والو ان شیطان کے دوستوں سے جہاد کرو یہ اپنی شیطانیت سے دنیا کو گمراہ کر رہے ستا رہے پریشان کر رہے ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہو جاؤ اور یاد رکھنا یاد رکھنا ان قید شیطان کا نہ شیطان خود یا شیطان کے ہم نوا ان سے قتال کرتے ہوئے جہاد کرتے ہوئے ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہوتے ہوئے نکلتے ہوئے پریشان ہرگز نہیں ہونا شیطان جتنی مرضی تدبیریں کر لے منصوبے بنا لے جو چاہے حربے اختیار کر لے شیطان کی ساری تدبیریں کمزور ہیں اللہ کی ذات پاک کی بڑی طاقت ہے دشمن سے کافر سے شیطان اس کے چیلوں سے مرعوب نہیں ہونا اللہ کی ذات پاک کی قدرت و طاقت پر نظر رکھنی ہمارے بزرگوں میں خطیب اسلام حضرت مولانا محمد اجمل خان رحمت اللہ تعالی علی گزرے ہیں کیا ایمانی جرت سے یہ اشعار پڑا کرتے تھے یہ سطوت باطل دھوکہ ہے یہ جرعت کافر کچھ بھی نہیں مٹی کے کھلونے ہیں سارے یہ ریت کا گھر ہیں کچھ بھی نہیں اللہ سمجھ دے عمل کی توفیق بخش